سب سے اعلیٰ جو آلہ ہمارا نبی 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 یا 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 نبی پیش کرتا ہوں سماج کے یا نبی یا نبی سارے لچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ارے سارے لچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس لچھ میں اچھا ہمارا نبی سب چلنے والے اجلوں میں چمکا کیے اپنے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی چمکا ہمارا نبی دوبارہ پڑھ دیجیے جی دوبارہ.